बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक वल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन ला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम। हज और ईद उल ज़ुहा उज़हिया अरबी में कुर्बानी को कहते हैं। तो हुज्जाज का आज तीसरा दिन 10, 11, 12 रमी का है, और जो अगर रमी करके निकल आए तो उनके लिए जायज़ है। जो ठहरना चाहे, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद 13 की रमी करके वहाँ से निकले थे, और वादी मुअस्सब में ज़ोहर की नमाज आप पढ़ी थी। ये जो आजकल बल्दिया आसमतुल मुक़द्दसा है, इसके साथ अगर काबे को मुँह हो तो सीधे हाथ पे जो मस्जिद है ये वादी है। यहाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ोहर, असर, मग़रिब, इशा की नमाज़ पढ़ी, थोड़ा देर आराम फरमाया, फिर मक्का की तरफ रवाना हुए। तो हमारे अकाबिर तो इस पर भी अमल करते रहे। हमारे हज़रत बावजूद इंतहाई माजूरी और कई किस्म के अमराज के वो 13 का पूरा करके ही आया करते थे। बाहर के अयाम तशरीक हज के मुतालिक आता है कि हज क्या है? सलाम करना और खाना खिलाना। इसलिए ये कुर्बानी का गोश्त मेहमानों को खूब लजीज बना के उनको खिलाना और सलाम करना। इस वक्त अफसोस की बात यह है कि सलाम भी बहुत कम होता जा रहा है। अब हरमैन में माशाअल्लाह सब मुसलमान होते हैं, वहाँ ये शुबा नहीं होते कि काफिर आ रहे हैं। तो सलाम का रिवाज और सलाम में तकदीम कि पहल करने वाले का दर्जा बढ़ा हुआ है। सलाम करना तो सुन्नत है, जवाब देना वाजिब है। तो यहाँ सुन्नत का दर्जा बढ़ा हुआ है कि जिससे सलाम किया उसको अल्लाह सुब्हान तआला ज़्यादा पसंद करते हैं। और सलाम में भी बड़ी कोताहियाँ हो रही हैं। पूरे तलफ़्फ़ुज़ को सही अदा करके अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कोई कहते सलाम अलैकुम, कोई कहते हैं सलाम अलैकुम। अब तो बहुत ख़तरनाक किस्म के जुमले आने लग गए हैं। सलाम अलैकुम बद्दुआ है, दुआ की बजाय बद्दुआ है। तो सही मखारिज के साथ सलाम करने का रिवाज डालना चाहिए। यहाँ पे अपने घरों में भी ख़वातीन को भी, हमारे यहाँ इसका रिवाज कम है। घर में जो है आती सलाम किया जाए। आता है कि जो घर में सलाम करते चाहे कोई हो या न हो, और फिर सूरह इखलास पढ़ता है तो अल्लाह सुब्हान ताला इनके घरों में रोज़ी में बरकत अता फरमाते, वुसअत अता फरमाते। तो इस चीज़ का रिवाज कम है, इसको आम करने की ज़रूरत है। और सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ, जिस तरह मैंने अर्ज़ किए हैं। तो अयाम तशरीक में रोज़ा रखना मना है, हराम है। 5 रोज़े, एक ईद उल फ़ितर, ईद उल अज़हा, और 3 दिन अयाम तशरीक के 11, 12 और 13 का। ये अक्ल व शुर्ब के दिन है। खाओ पियो, मेहमानी करो, मेहमानों को बुलाओ। तो इसमें ये आज तीसरा दिन है। दूसरा दिन है वहाँ
حرمین میں، اور ہمارے ہیں عید کا دوسرا دن ہے، عید الاضحیٰ کا۔ کل عام وانتم بخیر، عید الاضحیٰ مبارک۔ پھر ذی الحجہ کے مہینے کے بعد نیا سال شروع ہوتا ہے عربی کا، محرم جسے کہتے ہیں، محرم الحرام۔ تو اس لیے دوستوں میں یہ چیز مشہور ہے، کل عام وانتم بخیر، کہ سارا سال آپ ہمیشہ خیریت کے ساتھ رہیں۔ یہ دعائیں ہمارے اکابرین میں موجود ہیں، ایک دوسرے کو اس قسم کی دعائیں بھیجنا، ارسال کرنا، ان کے لیے کرنا کرانا، یہ سب جائز ہے۔ تو ایام التشریق میں اکل و شرب اور سلام، گزرنے والے کو سلام میں پہل کریں اور پورے صحیح تلفظ کے ساتھ کریں۔ 3 چیزوں کے متعلق کہتے ہیں کہ افشو سلام، سلام کو عام کرو، اور نماز تہجد یعنی پڑھو جب لوگ سو رہے ہوں منام، اور لوگوں کو کھانا کھلاؤ، جیسے میں حج میں کہا کھانا کھلانا اور سلام پھیلانا، اور تہجد کا بھی اہتمام کرتے ہیں حاجی تو اپنے اپنے گھروں پہ بھی، کہ وہ ادخلوا الجنہ بالسلام، یہ 3 چیز کرنے والے سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہوں گے۔ تہجد کا اہتمام کرنے والے، سلام کو عام کرنے والے، اور اللہ کی رضا کے لیے کھلانے والے، اور سب میں نیت جو ہے وہ اللہ کی رضا کی ہو، جو اصل ہے اخلاص، مخلصین لہ الدین آئے ہیں، دین الخالص، اور یہ ساری اس کی سعی اور کوشش ہے کہ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ذات اقدس کا اخلاص کے ساتھ تعلق حاصل ہو جائے۔ یہ ذکر، عبادات، یہ ساری چیزیں اسی کے حصول کے لیے ہیں، جس کو وہ حاصل ہو گیا فقط فاز، جو ان چیزوں میں گزر گیا اور ان کو اللہ پاک نے یہ صفت عطا فرما دی، کثرت ذکر اور دوام طاعت، فقط فاز، یہ لوگ کامیاب ہو گئے، کامیابی کے کنارے کو پہنچ گئے۔ ہمارے اکابرین کو تو اللہ پاک نے کثرت ذکر کمال درجے میں عطا کیا ہوا تھا۔ میں مدینہ منورہ کے اکابرین کے کچھ واقعات سناتا رہتا ہوں کہ 1,00,000 دفعہ درود شریف پڑھنے کی سعی کرتے تھے روزانہ، اور 24,000 اسم ذات کا ذکر تو ہمارے اکثر بزرگوں میں موجود ہے، وہ کرتے رہتے ہیں، کراتے رہتے ہیں۔ تو کثرت ذکر اور دوام طاعت یہ اساس ہے جس کو اللہ پاک نے یہ عطا کر دی، اس کو اللہ پاک نے دنیا آخرت کی فلاح حاصل اس کو حاصل ہوگی، لیکن اس میں بھی اخلاص جو ہے اور اس کا حصول وہ مہم ہے۔ جب بھی بیٹھے کرے کسی نیک عمل کے لیے نیت خالص کر کے بیٹھے کرے للہ عز و جل، اور اتباع سنت نبی کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یہ کر کے عمل شروع کیا کرے، چاہے مسجد کو جا رہا ہے، چاہے کسی دینی مجلس میں جا رہا ہے، تو یہ نیت شامل حال ہوں، اور بیچ میں بھی خالص کر لیا کرے کہ اللہ الہی انت مقصودی و رضا کا مطلوب، اور آخر میں دعا کر لیا کرے کہ اللہ ہماری اس ٹوٹی پھوٹی سعی کو قبول فرما، اس میں جو کوتاہیاں ہوئے اس کو معاف فرما، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلہم۔
یہ سلسلہ جاری رہے گا. نظام شریعت کے 2-4 درس رہ گئے ہیں، وہ پورے کر کے انشاءاللہ پھر نئی جلد نئی سال کے ساتھ شروع کریں گے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.